حاملہ عورت کے لیے روزہ رکھنے کا حکم کیا؟ حاملہ عورت رمضان المبارک کے روزے رکھ سکتی ہے جبکہ طبیعت خراب ہونے کا شدید اندیشہ ہو۔ محمد ہارون الرشید یو پی سے۔ اگر غالب گمان ہے کہ حاملہ عورت نے روزہ رکھا تو واقعی اس کی طبیعت خراب ہوگی، یہ زیادہ تر دماغ اسی طرف جا رہا ہے، تو پھر حاملہ عورت روزہ چھوڑ سکتی ہے، اور لیکن نارملی ایسا ہوتا نہیں ہے۔ اس لیے یہ کہنا کہ جو بھی جس خاتون کو بھی پریگننسی ہے وہ روزہ چھوڑ سکتی ہیں، یہ غلط ہے۔ اگر اس پریگننسی میں روزہ رکھنے سے باقاعدہ نقصان ہو رہا ہے یا ہونے کا غالب گمان ہے تو پھر تو روزہ چھوڑا جا سکتا ہے، ادروائز روزہ نہیں چھوڑا جا سکتا۔ اور یہ ڈاکٹر بتا سکتے ہیں زیادہ اچھا کہ ان کو روزہ رکھنے سے نقصان ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ اور ڈاکٹروں میں بھی ایک ڈاکٹر سے نہیں پوچھنا چاہیے، ایک دو تین ڈاکٹروں سے رائے لے لینی چاہیے۔